السلام علیکم ناظرین، 87 نیوز کے ساتھ میں ہوں تنزیلہ منظور۔ ناظرین، آپ کو لاہور سے ایک اہم خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ سابق وزیر اعظم محمد نواز شریف کی لاہور روانگی کے لیے قومی ایئر لائن کی پرواز سے سیٹ بک کرا لی گئی۔ نواز شریف پی آئی اے کے پرواز PK651 سے لاہور روانہ ہوں گے۔ نواز شریف نے اسلام آباد ایئرپورٹ سے لاہور جائیں گے۔ نواز شریف کا احتساب عدالت سے سزا سنائے جانے کے بعد رات اڈیالہ جیل رکھا گیا تھا، جبکہ ابھی نے لاہور کی سینٹرل جیل کوٹ لاکھپت میں منتقل کر دیا ہے، جبکہ دوسری طرف لیگی کارکنان نے جیل کے باہر دھرنا دے رکھا ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو لذیذیہ ریفرنس میں 7 سال قید، عدالت میں گرفتاری، اڈیالہ جیل منتقل، جبکہ فلیگ شپ ریفرنس میں بری کر دیا گیا۔ سابق وزیر اعظم پر 4.25 ارب روپے جرمانہ بھی عائد، 10 سال کے لیے عوامی عہدے کے لیے نااہل قرار۔ ہل میٹل اسٹیبلشمنٹ کے تمام اثاثات بھی ضبط کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ حسن اور حسین نواز کی دائمی وراثت گرفتاری جاری۔ نواز شریف کو کوٹ لاکھپت جیل لاہور منتقل کرنے کی استدعا بھی منظور۔